जेल की आहीनी सलाखों के पीछे से। हजरात, ये तहरीर मुतिउर रहमान अजीज की है। हसद और रंजिश, बुग़्ज़ और इनाद, दुश्मनी और फरेबकारी बनी नौ इंसानी की तारीख शुरू होने के साथ ही दुनियाए फानी में वक़ू पजीर हुई हैं। अल्लाह के नेक बंदे आलाए कलिमतुल्लाह के लिए हमेशा सरगर्दा रहे हैं, जबकि गलतकार और बदकिरदार अफराद अपनी हरामकारियों और दिल की सियाह नजिस फितरत और बद आमालियों के सबब मोहिदीन अफराद से अपनी दिली कदूरत और बुग़्ज़ और हसद का इजहार करते रहे हैं। जहां अल्लाह की तौफीक से नेक बंदे हक के रास्ते पर खुद भी गामजन रहते हैं और अवाम की रहनुमाई के लिए कारहाय नुमाया भी अंजाम देते रहे हैं। इन सब को देखकर इब्लीस की औलाद मलऊनों ने अपने हवारियों के दिलों में वसवसे डाले हैं कि फला शख्स किस तरह से नेकनामी और भलाई के काम में आगे बढ़कर शोहरत व आफाक की बुलंदियों को छू रहा है, लिहाजा तुम उसको कुचल डालो ताकि तुम्हारा नाम लिया जाए और अल्लाह का नाम लेने वाले मगलूब हो जाएं। जैसा कि कुरान पाक में अल्लाह ताला हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के बिरादरान के बुग़्ज़ व हसद का किस्सा सुनाते हुए फरमाता है कि इन सब ने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को वालिद से जुदा करने का फैसला कर लिया। उन्होंने आपस में कहा कि यूसुफ अलैहिस्सलाम को या तो जान से मार डालो या उसे किसी मुल्क में फेंक आओ, फिर अब्बा की तवज्जो सिर्फ तुम्हारी तरफ हो जाएगी और उसके बाद तुम अच्छी हालत में हो जाओगे। उनमें से एक ने कहा कि यूसुफ अलैहिस्सलाम को कत्ल तो ना करो, बल्कि किसी अंधे कुएं की तह में डाल आओ ताकि कोई आता जाता काफिला उसे निकाल कर ले जाए। अगर तुमको कुछ करना ही है तो यूं करो। सूरह यूसुफ आयत 9-10। हजरात, बुग़्ज़ व इनाद के पुजारियों को जब तरह तरह की अजियत देने के बाद शैतानी वसवसों ने सुकून और करार मुयस्सर ना होने दिया तो यूसुफ अलैहिस्सलाम को नाआक़बत अंदेशों ने एक और आजमाइश में डालने का काम किया। आलमा डॉक्टर नवेरा शेख को बेशतर वक्त तौहीद परस्ती से बाज रखने की कोशिश की गई, दीनी हमीयत और मोहब्बत से बाज रखने की कोशिश की गई, कलमा इल्लाह की तबलीग व इशाअत और अवाम की फलाह व बहबूद के कामों से रोकने की हर मुमकिन तरीन कोशिश अमल में लाया गया। और जब आलमा डॉक्टर नवेरा शेख ने बातिल सरकशों के रौब और दबदबे से मरऊब होने से इनकार कर दिया और कहा कि तुमको जो समझ में आता है कर डालो, मेरा अल्लाह कारसाज और मुसब्बबुल असबाब, देखने सुनने और हर चीज पर कुदरत रखने वाला है, अब तो मेरे लिए सब्र ही बेहतर है और जो बातें तुम बना रहे हो उन पर अल्लाह ही की मदद दरकार है। लिहाजा खाइन सिफत मुतकब्बिरीन ने यह निशाना दिया कि अगर तुम हमारी बातें तस्लीम नहीं करते हो और हमारी रहनुमाई कबूल नहीं करते हो तो तुम्हें जेल में डलवा कर सख्त अजियतों से दोचार किया जाएगा। हजरात, मशीयत इज़्दी ने हमेशा हर जमाने में शर के अंदर खैर का पहलू छुपा रखा होता है। जिस तरह से हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के जेल जाने के बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जेल में भरी पड़ी मजलूमीन और अशरफुल मखलूकात की दादरसी के लिए उन्हें निजात दहिंदा बनाया और हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने जेल के साथियों और कैदियों के दरमियान तबलीग व तरवीज और इशाअत इस्लाम का काम किया और कहा, जैसा कि कुरान मजीद में फरमान इलाही है कि यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा, ऐ मेरे कैद खाने के साथियों, क्या बहुत से मुतफर्रिक रब बेहतर हैं या वो एक अल्लाह जिसका इक्तदार सब पर छाया हुआ है। उसके सिवा जिस जिस की तुम इबादत करते हो उनकी हकीकत चंद नामों से ज्यादा नहीं है जो तुमने और तुम्हारे बाप दादाओं ने रख लिए हैं। सूरह यूसुफ आयत 11-12। अल्लाह ताला ने अपनी मशीयत के जरिए आलमा डॉक्टर नवेरा शेख को
سنت یوسف علیہ السلام سے عملی طور پر روشناس کراتے ہوئے ان کو ایک ایسی دنیا کی بابت معلومات کرائی جس کی عام لوگوں کو خبر ہی کیا، وہم و گمان تک نہیں ہے۔ جیل میں گزارے ہوئے ایام ڈاکٹر صاحبہ کے لیے ان کے محب انسانیت ہونے کے تئیں ہی تھا، ورنہ دیگر افراد جیل کی آہینی دیواروں سے ٹکرا کر اپنے عزائم و حوصلے کھو دیا کرتے ہیں۔ عالمہ ڈاکٹر نویرہ شیخ کو اللہ رب العالمین نے نہ صرف جیل کے اسرار و رموز سے باور کرایا، بلکہ اس موقع پر بھی کلمہ حق کی سربلندی کے لیے اور مفلوق الحال افراد کے لیے نجات دہندہ بنا کر بھیجا، جہاں سے انہوں نے 80 سالہ خاتون کو بیٹی بن کر 1 سال سے نہ بدلے گئے بدبودار کپڑے تبدیل کر کے بالوں میں کنگھی کی، بلکہ جب تک اس عمر رسیدہ ماں کا ساتھ رہا اقربا کی طرح اس کی پرورش کرتی رہی۔ اس عمر رسیدہ خاتون کو نہ صرف کفالت کی بلکہ اس کی فائلیں طلب کر کے اس کو بازیاب کرانے کا پورا بندوبست کر کے اس کے گھر پہنچایا۔ جیل کی آہینی سلاخوں کے پیچھے سے یہ خبر موصول ہوئی کہ عالمہ ڈاکٹر نویرہ شیخ کو بچوں کے جیل میں ڈلوا دیا گیا، کیونکہ انہوں نے مفلس و نادار خواتین کے جیل اکاؤنٹ میں 3-3 ہزار روپے ڈلوا کر ان کی ضرورتوں کی تکمیل کی کوشش کی تھی۔ سرکش و بدماش جیل کی دیگر خواتین کو ڈاکٹر صاحبہ کے بیرک میں اذیت دینے اور بدکلامی کے لیے چھوڑ دیا جاتا تھا۔ چند دنوں کے بعد سیدھی سادی اور احوال پرسی کی مالکہ بن کر سامنے آتی تھیں اور دوسروں کے دکھ درد میں شریک ہونے کا جذبہ لے کر اپنی بیرکوں میں واپس جاتی تھیں۔ جیل کی ملازم خادماؤں کو عالمہ ڈاکٹر نویرہ شیخ کی بازیاب ہونے کے وقت روتے اور سسکتے ہوئے دیکھا گیا۔ اس کے پیچھے رازدارانہ بات یہ تھی کہ دوران محبوسی ڈاکٹر صاحبہ کی نظر سے ایسا کوئی مخاصمہ اور معاملہ نہیں گزرا جو قابل صلح اور امن و امان قائم کرنے والا نہ رہا ہو۔ کل ملا کر جیل کی دنیا سے متعارف ہونے کے اولین دنوں سے ہی عالمہ ڈاکٹر نویرہ شیخ نے ان قیدیوں کو نکلنے میں پوری مدد فراہم کرائی جو خواتین نہ قانون داں کو جانتی تھی اور نہ وکیلوں کی فیس ادا کرنے کی ان میں جرت و ہمت اور رقم میسر تھی۔ حضرات، عالمہ ڈاکٹر نویرہ شیخ کی رہائی کے دن 3 ایسے افراد سے لوگوں کا سامنا ہوا جنہوں نے ان کے حوصلے اور جذبہ شاہین کے ثبوت کا برملا اظہار ہی نہیں بلکہ انہوں نے بتایا کہ قید میں محبوس زیر ہراساں خواتین کو ڈاکٹر صاحبہ نے پھر سے زندگی جینے کی ہمت دی ہے اور فوت ہو چکے حوصلوں کو جگایا اور بتایا کہ دنیا ایک قید خانے کی طرح ہے جہاں ہم مسافر ہیں، چند دن رکیں گے اور پھر اپنے حصے کی زندگی گزار کے ابدی زندگی کے لیے کوچ کر جائیں گے۔ اللہ جس حال میں رکھے اس کا شکریہ ادا کرو، کیونکہ دنیا میں چلنے پھرنے والے کسی بھی جاندار کی حرکت مشیت الہی سے خالی نہیں ہے۔ ایک لمبی داستان ہے جو عالمہ ڈاکٹر نویرہ شیخ پر گزری ہے، اور یہ طے ہے کہ اللہ رب العالمین کی مشیت میں رازداری سے کوئی عمل خالی نہیں ہوتا۔ بس اتنا سمجھ لیں کہ ملک کے جن قید خانوں سے عالمہ ڈاکٹر نویرہ شیخ کا گزر ہوا، وہاں انہوں نے نہ درس و تدریس قائم کی بلکہ کلمہ حق کی سربلندی کا کام کیا، اور ایک جیل میں 2-2, 3-3 اور 4-4 وکلا صرف ان لوگوں کو بازیاب کرانے کے لیے منتخب کر دیا جو محض بے قصور ہیں یا اپنی سزا کاٹ چکے ہیں، لیکن ان کے پاس وکیلوں تک پہنچنے کا راستہ نہیں ہے اور وہ مجبور ہے کہ ان اخراجات کو برداشت کیسے کیے جائیں گے۔ عالمہ ڈاکٹر نویرہ شیخ سزا کاٹ چکی یا مظلومین عالمہ ڈاکٹر نویرہ شیخ سزا کاٹ چکی یا مظلومین و معصومین سینکڑوں خواتین کو اب تک بازیاب کرانے میں کامیابی حاصل کر چکی ہیں۔ فللہ حمد و شکر۔ گزر اوقات کر لیتا ہے وہ کوہو بیاباں میں، گزر اوقات کر لیتا ہے وہ کوہو بیاباں میں، کہ شاہی کے لیے ذلت ہے کار آشیاں بندی۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔